रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी यस्सिर वला तुवस्सिर वतम्मिम बिल खैर। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पिछले सबक में हमने पढ़ा कि जब मुसलमानों को जंग उहद में आरजी शिकस्त हो गई तो उससे फायदा उठाते हुए कुफार और मुनाफिकीन ने मुसलमानों को ये मशवरा दिया कि तुम अपने आबाई दीन पर दोबारा से लौट आओ। इसी तरीके से बाज काफिरों के दिलों में ये ख्याल आया कि क्यों ना बिल्कुलिया यानी ये मौका बहुत अच्छा है कि इसमें मुसलमानों का बिल्कुलिया खात्मा कर दिया जाए। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उन काफिरों के दिलों में मुसलमानों का रोब डाल दिया, जिसकी वजह से वो अपने ख्यालात को अमली जामा ना पहना सके। आगे पढ़ते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व बिही नस्तईन। सुम्मा अंज़ला अलैकुम मिन बादिल गम्मि अमनतन नुआसन यग़शा ताइफ़तम मिनकुम व ताइफ़तुन क़द अहम्मतहुम अन्फुसुहुम यज़ुन्नून बिल्लाहि गैरल हक़्क़ि ज़न्नल जाहिलिय्या यक़ूलून हल लना मिनल अम्रि मिन शैइन कुल इन्नल अम्रा कुल्लहु लिल्लाहि युख़्फ़ून फ़ी अन्फुसिहिम मा ला युब्दून लक यक़ूलून लौ कान लना मिनल अम्रि शैउम मा क़ुतिलना हाहुना कुल लौ कुन्तुम फ़ी बुयूतिकुम लबरदल्लज़ीना कुतिबा अलैहिमुल क़त्लु इला मज़ाजिइहिम लियब्तलियल्लाहु मा फ़ी सुदूरिकुम व लियुमह्हिस मा फ़ी क़ुलूबिकुम वल्लाहु अलीमुम बिज़ातिस सुदूर। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, फिर उसने उस गम के बाद तुम पर अम्न नाजिल फरमाया और तुम में से एक जमात को नींद आने लगी। यानी जो अभी मज़कूरा गम बताए गए हैं, तो उस परेशानी के बाद अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मोमिनों पर अपना फजल किया और फिर उसके बाद उनको ऊँग दे दी, उनको नींद दे दी। हज़रत अबू तलहा रज़ी अल्लाह अन्हु बयान फरमाते हैं, सही बुखारी की हदीस है कि मैं भी उन लोगों में से था जिनको उहद के दिन ऊँग तारी हो गई थी, हत्ता कि मेरी तलवार कई मर्तबा मेरे हाथ से गिरी, मैं उसे पकड़ता फिर वो गिर जाती, मैं उसे पकड़ता फिर वो गिर जाती। यानी अल्लाह ताला ने जो लोग जंग उहद में बाकी रह गए थे जंग के मैदान में, तो अल्लाह ताला ने उनके ऊपर ऊँग तारी कर दी और इस तरीके से उनको नींद आ गई। तो ये अल्लाह ताला की तरफ से नुसरत और मुसलमानों के लिए सकीनत थी। और उसके बाद अल्लाह ताला फरमाते हैं, हाँ, कुछ लोग वो भी थे कि उन्हें अपनी जानों की पड़ी हुई थी। इससे मुराद मुनाफिकीन हैं कि उन्हें ऐसे हालत में भी अपनी जानों की ही परवाह थी कि कहीं ऐसा ना हो हम कत्ल कर दिए जाएं। वो अल्लाह के साथ नाहक जहालत भरी बदगुमानियां कर रहे थे। यानी वो अजीबो गरीब तरीके की बातें कर रहे थे, अजीबो गरीब बदगुमानियां मुसलमानों में फैला रहे थे। मसलन वो ये कह रहे थे कि नाउज बिल्ला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामला बातिल है और जिस दिन की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावत दे रहे हैं उसका मुस्तकबिल मखदूश है, खदशे में है और इसी तरीके से उन्हें अल्लाह की मदद हासिल नहीं है वगैरह वगैरह नाउज बिल्ला। इस तरीके की बातें मुनाफिकीन मुसलमानों में फैला रहे थे और वो अल्लाह अल्लाह ताला के मुतालिक बदगुमानियां कर रहे थे और वो कहते थे कि क्या हमें भी किसी चीज का इख्तियार है, यानी अल्लाह ताला की तरफ से क्या किसी फतह और नुसरत का इम्कान है या फिर क्या कोई बात हमारी भी चल सकती है या मानी जा सकती है, यानी हमारी भी कोई बात मानी जा सकती है। वो इस तरीके की बातें मुसलमानों में फैला रहे थे। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, ए नबी आप कह दीजिए कि काम कुल का कुल अल्लाह के इख्तियार में है, यानी तुम्हारे और दुश्मन के इख्तियार में नहीं है, बल्कि मदद भी अल्लाह ही की तरफ से आती है, कामयाबी भी अल्लाह ही की तरफ से आती है, नाकामी भी अल्लाह ही की तरफ से होती है और इसी तरीके से अम्र नहीं भी उसी की तरफ से होता है। यानी कुल का कुल इख्तियार सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू व तआला को है, उसके अलावा किसी को भी नहीं है। तो अगर हमें कामयाबी मिलती है तो भी अल्लाह ही की तरफ से मिलती है और अगर हमें नाकामी मिलती है तो उसमें भी अल्लाह की कोई ना कोई मसलिहत जरूर होती है। और ये लोग अपने दिलों में जो बात छुपाए हुए हैं आपको नहीं बताते, यानी मुनाफिकीन अपने दिलों में बात छुपाए हुए हैं, यानी वो निफाक छुपाए हुए हैं और बज़ाहिर मोमिन होने का दावा करते हैं। उनको देख के ऐसा लगता है जैसे ये वाकई मुसलमानों के बहुत बड़े खैर ख्वाह हैं, लेकिन अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये अपने दिलों में निफाक छुपाए हुए हैं। यानी ये जाहिर से कुछ और है और बातिन से कुछ और है। यानी जाहिर दिखावे के लिए तो मोमिन के बहुत ज्यादा हमदर्द गमख्वार नजर आते हैं, लेकिन अंदर से ये कुछ और हैं, ये उनके मुखालिफ हैं।
کہتے ہیں کہ اگر ہمیں کچھ بھی اختیار ہوتا تو یہاں قتل نہ کیے جاتے، یعنی یہ باتیں یا تو وہ آپس میں کرتے ہیں یا پھر وہ اپنے دل میں یہ باتیں کرتے ہیں۔ آپ کہہ دیجئے اے نبی، آپ کہہ دیجئے گو تم اپنے گھروں میں ہوتے، پھر بھی جن کی قسمت میں قتل ہونا تھا وہ تو مقتل کی طرف چل کھڑے ہوتے۔ یعنی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایسی قسم کی باتوں کا کیا فائدہ، موت تو ہر حال میں آنی ہے، اور جہاں پر جس جگہ اللہ تعالیٰ نے تمہاری موت لکھ دی ہے تمہیں وہاں چل کر جانا پڑے گا۔ اگر تمہاری قسمت میں مقتل میں لکھی ہوئی ہے موت کی، تمہیں میدان جنگ میں موت آئے گی تو تمہیں وہاں ہر حال میں تم جاؤ گے، تم خود بخود جاؤ گے، تمہاری موت تمہیں وہاں کھینچ کر لے کر جائے گی۔ تو ایسی باتوں کا کیا فائدہ کہ جو یہ چیز تو ہو کر ہی رہے گی، یعنی موت ایک اٹل حقیقت ہے اور اس سے کسی کو بھی انکار نہیں ہے، چاہے وہ مسلمان ہو چاہے وہ کافر ہو، کوئی بھی کسی بھی مذہب کا تعلق رکھنے والا ہو، موت کا انکار کوئی نہیں کرتا ہے۔ تو موت ایک اٹل حقیقت ہے اور یہ ایک نہ ایک دن ہو کر رہے گی۔ تو پھر ایسی باتوں کا کیا فائدہ ہے کہ جس میں یہ کہا جائے کہ اگر ہم گھر پہ بیٹھے ہوتے تو ہمیں موت نہیں آتی؟ کیوں نہیں آتی؟ اگر تمہاری قسمت میں موت لکھی ہوئی ہے کہ تمہیں اس وقت، اس لمحے، اس پل تمہیں موت آئے گی تو تمہیں اسی وقت ہی آئے گی، اور جہاں اللہ تعالیٰ نے تمہارے تقدیر میں لکھ دیا ہے کہ تمہیں گھر پر موت آئے گی یا میدان جنگ میں آئے گی یا سفر میں آئے گی یا کسی اور جگہ آئے گی تو تم وہاں ضرور بھی ضرور چل کر جاؤ گے۔ اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ کو تمہارے سینوں کے اندر کی چیز کا آزمانا اور جو کچھ تمہارے دلوں میں ہے اس کو پاک کرنا تھا۔ یعنی اللہ کا تمہارے سینوں کے اندر کی چیز کو آزمانا، اس کا مطلب یہ ہے کہ ایمان کو دیکھنا کہ کون مومن ہے کون منافق ہے، اور اس کے بعد تمہارے دلوں میں جو شیطانی وسوسے آ گئے ہیں اس سے اللہ تعالیٰ تمہارے دلوں کو پاک کر دے۔ جو شیطانی وسوسے تمہارے دلوں میں آ گئے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس سے ان کو پاک کر دے تمہارے ایمان کو دیکھتے ہوئے۔ اور آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ دلوں کے بھید سے آگاہ ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کو پتا ہے کہ کون مومن ہے کون منافق ہے کون کافر ہے کون کس حال میں ہے۔ اللہ تعالیٰ کو ہر ایک شخص کے بارے میں پتا ہے کہ کون کیسا ہے، کس کے دل میں کیا چل رہا ہے، کس کے دماغ میں کیا چل رہا ہے، اللہ تعالیٰ کو سب کچھ پتا ہے۔ لیکن جہاد کی حکمتوں میں سے ایک حکمت یہ بھی ہے کہ اس طریقے سے مومن اور منافق باہر نکل کر آ جاتے ہیں، سامنے آ جاتے ہیں، اور لوگوں کو پتا چل جاتا ہے کہ اس میں سے مومن کون ہے اور منافق کون ہے، کیونکہ جب مصیبت آتی ہے تو منافق بھاگ کھڑے ہوتے ہیں اور مومن اسی جگہ اٹل رہتے ہیں۔ آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان الذین تولوا منکم یوم التقى الجمعان انما استزلهم الشیطان ببعض ما کسبوا وَلَقَدْ عَفَا اللَّهُ عَنْهُمْ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ حَلِيمٌ۔ تم میں سے جن لوگوں نے اس دن پیٹھ دکھائی جس دن دونوں جماعتوں کی مٹبھیڑ ہوئی تھی، یہ لوگ اپنے بعض کرتوتوں کے باعث شیطان کے پھسلانے میں آ گئے۔ یعنی جنگ احد میں مسلمانوں سے جو لغزش اور کوتاہی ہوئی تو اس کی وجہ پچھلی ان کی کمزوریاں بتائی جا رہی ہیں، جس کی وجہ سے شیطان ان کو اس دن بھی بہلانے پھسلانے میں کامیاب ہو گیا۔ اور اسی لیے سلف صالحین کا قول ہے کہ نیکی کا بدلہ یہ ہے کہ اس کے بعد مزید نیکی کی توفیق ملتی ہے، اور برائی کا بدلہ یہ ہے کہ اس کے بعد مزید برائی کا راستہ کھلتا اور ہموار ہو جاتا ہے۔ یعنی اگر کوئی انسان نیکی کرنا چاہتا ہے تو اس کو اور مزید نیکی کی توفیق ملتی ہے، لیکن اگر کوئی انسان برائی کے راستے کو چنتا ہے تو اس کے لیے اور بھی راستے ہموار ہو جاتے ہیں اور کھل جاتے ہیں اس کے لیے۔ اور آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لیکن یقین جانو کہ اللہ نے انہیں معاف کر دیا، بلا شبہ اللہ بخشنے والا اور تحمل والا ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے صحابہ اکرام کی لغزشوں کو، ان کی کوتاہیوں کو، حکمتوں کو، تمام چیزوں کو بیان کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے معافی کا اعلان کر دیا کہ میں نے ان کو معاف کر دیا ہے، ان کی غلطیوں کو، ان کی کوتاہیوں کو، ان کی لغزشوں کو میں نے معاف کر دیا۔ اور اس سے پتا چلتا ہے، ایک تو یہ پتا چلتا ہے کہ وہ بارگاہ الہی میں کتنے محبوب ہے، اس کے بارے میں پتا چلتا ہے، اور دوسرا مسلمانوں کو تنبیہ کی جا رہی ہے کہ ان مومنین صادقین پر کوئی بھی، یعنی جب اللہ تعالیٰ نے ان کو معاف کر دیا تو اب کسی کے لیے بھی گنجائش نہیں ہے کہ ان کے متعلق کوئی تان و تشنیع کرے یا کوئی الگ طریقے کی باتیں بنائے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے معاف کر دیا، لہٰذا اب کوئی ان کے متعلق کچھ بھی نہیں کہے گا۔
اور اللہ تعالیٰ آگے فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بخشنے والا اور تحمل والا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ جس کو چاہے بخش، جس کو چاہے سزا دے، تو اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے، یہ انسان کے اختیار میں نہیں ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ چاہے تو ان کو سزا دے اور چاہے تو ان کو بخش دے، یہ رب العالمین کے ہاتھ میں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی یہاں پر دو صفت بتائی گئی کہ اللہ تعالیٰ بخشنے والا بھی ہے اور تحمل والا بھی ہے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمارا خاتمہ بالخیر کرے اور ہمیں قرآن کو صحیح طریقے سے سمجھنے والا بنائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔